अस्सलाम वालेकुम। न्यू नेटवर्क के इस्लामाबाद स्टूडियो से आप देख रहे हैं एट क्यू। मैं हूं अहमद कुरैशी। वक्तन फ़वक्तन पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कराची जो है वो मुल्क की सियासत की जीनत बन जाता है, सामने आता है, मेन न्यूज़ में होता है और फिर निकल जाता है, फिर हम दूसरे मसाइल की तरफ चले जाते हैं, फिर कराची जो है अपने आप को इम्पोज कर देता है नेशनल एजेंडे के ऊपर। और आज का दिन जो है वो कराची का दिन है और कराची की पॉलिटिक्स और फिर उमूमन जो सिंध की पॉलिटिक्स है वो उस पर फोकस हो रहा है। और आज बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ हुई है कि कराची पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा शहर है, कराची में दो बड़ी सियासी जमातें, एक पाक ज़मीन पार्टी, वो सिंध हुकूमत के खिलाफ पानी के ऊपर तहरीक उन्होंने लॉन्च कर दी, और जमात इस्लामी ने उसी शहर में कराची में आज बिजली पर सिंध हुकूमत के खिलाफ एक दूसरी तहरीक शुरू कर दी। और बहुत से लोग इसको कंपेयर कर रहे हैं कि जो सिंध हुकूमत के साथ हो रहा है वो वही है जो वफाकी हुकूमत के साथ हुआ था 2014 में, जब अवामी तहरीक और तहरीक इंसाफ अलग अलग लेकिन एक ही दिन में उन्होंने चढ़ाई कर दी और यहाँ पे धरना किया। धरना आज कराची में भी हुआ है। तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है। इस पे मैं अभी आगे चल के बात करने जा रहा हूँ। आपने मेरे साथ रहना क्योंकि आगे जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ बड़ा इंटरेस्टिंग है। लेकिन उससे पहले जो है जो इख्तियारात का मसला है, मसला इख्तियारात, पीटीआई के तर्जुमानों का मसला इख्तियारात जो है वो शिद्दत इख्तियार कर गया इस हफ्ते। और ये बड़ा अहम इशू है। वो इशू इसलिए अहम है क्योंकि सिंध की हो रही थी, लियाकत जतोई साहब जो हैं वो पीटीआई को ज्वाइन कर रहे हैं, तो तहरीक इंसाफ अब कोशिश कर रही है कि कुछ तैयारी की तरफ जाए सिंध में अगले इंतखाबात के लिए। और जो कुछ नौजवानों ने, बिलखुसूस मैं सल्यूट पेश करूंगा ISF इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन सिंध, जिन्होंने कराची, हैदराबाद, सखर और सिंध के बेशतर शहरों में जिस तरीके से तहरीक इंसाफ को खड़ा कर दिया था 2013 में, वो सारा अच्छा काम जो है तहरीक इंसाफ की क़यादत ने पिछले 4 सालों में उस पर पानी फेर दिया और सत्यानाश कर दिया एक तरह से। और तहरीक इंसाफ को बड़ी दिक्कत का सामना है इस वक्त कि किस तरीके से इस छोटे अरसे में, 1 साल में वापस खड़े हों अपने पैरों पे तहरीक इंसाफ और तैयार हो इंतखाबात के लिए। बिलखुसूस क्योंकि वो जो नौजवान थे 2013 में वो डिसहार्ट हो गए और इधर उधर चले गए, बहुत से जो हैं दूसरी सियासी जमातों में चले गए, बिलखुसूस पाक ज़मीन पार्टी में कराची में। तो यानी ये डेवलपमेंट है। लेकिन तहरीक इंसाफ के तर्जुमानों का मसला जो है, इख्तियारात का मसला, वो बड़ा सीरियस है। और अब जो इशू हुआ नईमुल हक साहब की जो जनरल कियानी पे जिन्होंने बात कर दी, ये बड़ा सीरियस इशू था। सीरियस नंबर 1 इसलिए भी था कि इमरान खान साहब जो हैं GHQ गए थे और जनरल कमर बाजवा से मिलके आए थे, और जनरल कमर बाजवा से मिलने के फौरन बाद जो है उसके कोई 1 या 2 दिन बाद जो है नईमुल हक साहब ने जनरल कियानी पे बात कर दी, यानी साबका आर्मी चीफ पे। एक एम्बैरेसमेंट ये हो गई। फिर जाहिर इमरान खान साहब को जो है पार्टी के अंदर एक मीटिंग बुलानी पड़ी और कहना पड़ा कि आप लोगों ने मुझसे बगैर पूछे इतनी सीरियस बातें जो है नहीं करनी है। तो मुझे याद आया कि इससे पहले भी मसले हुए थे जब नईमुल हक साहब जो है उन्होंने वो नबील गबूल साहब पे बात कर दी थी और कैमरा ऑन रह गया था। फिर उसके बाद फवाद चौधरी साहब तर्जुमान तहरीक इंसाफ, उनका और नईमुल हक साहब का मसला हुआ। और उसके बाद में जो है वो खुर्रम नवाज गंडापुर साहब के साथ जो तहरीक इंसाफ के जो तर्जुमान हैं उनका मसला हो गया था। आप सबको याद होगा, ये कुछ क्लिप्स हैं, मैं फिर सब दिखाना नहीं चाह रहा वो। लेकिन उसके बाद फिर तहरीक इंसाफ ने जो है वो बाकायदा स्टेटमेंट जारी की थी कि ये 16 जो हैं, आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये 16 जो हैं तर्जुमान होंगे तहरीक इंसाफ के। अच्छा, ये 16 जो हैं, मैं समझा कि सिर्फ 16 हैं, पता चला कि नहीं, अभी सूबाई अगर जो तर्जुमान है तहरीक इंसाफ के उन सबको मिलाया जाए तो ये 50 से ऊपर हो जाते हैं। मतलब तहरीक इंसाफ तर्जुमानों की पार्टी बन जाती है। ये बड़ा इशू है कि अभी तक पार्टी जो है अपने आप को ऑर्गेनाइज नहीं कर पा रही। बहरहाल ये इशू हो गया था। वक्त में पर ज्यादा नहीं है, हमने जाना है जरा कराची और देखते हैं कि क्या हो रहा है, क्या जमात इस्लामी और पाक ज़मीन पार्टी क्या मिल गए हैं वहां पे, तो उस पर बात करते हैं। लेकिन उससे पहले ये सारी बात जो मैं करना चाह रहा हूं, मुझसे बेहतर तरीके से एट क्यू टीम के वकार मलिक साहब ने बात की है तंजिया कालम पर पीटीआई का संजीदा वावेला। कहानी बहुत ही दिलचस्प है। कहानी का आगाज हम सब की वेबसाइट पर लिखने वाले कॉलम निगार जाफर हुसैन के कॉलम से होता है। जाफर हुसैन बुनियादी तौर पर लतीफ तंज लिखते हैं। उनका एक मजमून मशहूर हुआ था जिसका उन्वान था पानामा का हंगामा, द लास्ट लाफ, जिसमें उन्होंने एक ऐसे फार्मूला का जिक्र किया जो लोहे को सोना बना सकता है और ये अब जहांगीर तरीन के पास है, वगैरह वगैरह। इसी तरह के कॉलम उन्होंने पिछले साल तहरीर किया था। पानामा का फैसला और मकाफात अमल करीब आ पहुंचे।
یہ مضمون کیا ہے، اس کا اندازہ وجاہت مسعود کے اس نوٹ سے لگائیے جو انہوں نے مضمون کے آخر میں بحیثیت مدیر لکھے۔ پڑھنے والوں سے درخواست ہے کہ اس تحریر کے مندرجات کو قانونی طریقہ کار سے پرکھنے کی بجائے ایک عامل صحافی کی باطنی صلاحیتوں پر محمول کریں۔ کالم میں درج واقعات کو حقیقی سمجھنے کے بجائے مضمون کے رنگ سے لطف اندوز ہوں۔ ادارہ کچھ اسی طرح کا نوٹ انہوں نے جعفر حسین کی تحریر پاناما کا ہنگامہ دی لاسٹ لاف کے نیچے دیے۔ جعفر حسین ایک معروف طنز نگار ہیں، وہ اپنی تحریروں میں کالم نگاروں کی پیروڈی کرنے میں خاص ملکہ رکھتے ہیں۔ اس تحریر میں بھی انکشافی صحافت کا خاکہ اڑایا گیا ہے۔ اب یہ نوٹ دینے کی مدیر کو ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ اس کی وجہ ما سوائے اس کے اور کوئی نہیں کہ کوئی جعفر حسین کے طنز کو سنجیدہ نہ لے لے۔ گو کہ بہت کھلا طنز ہے، لیکن ہماری صحافتی تاریخ میں ایسی کئی مثالیں ہیں جب طنز کو سنجیدہ لے کر اور مضمون کو اپنے حق میں لکھا سمجھ کر پوری مہم شروع کر دی گئی۔ حالیہ پاکستانی کلچر میں زو معنی کنایا پر ایک نہایت ہی عمدہ مثال ندیم فاروق کراچا کا ملالہ پر کالم ملالہ دی ریئل سٹوری ود ایویڈنس ہے۔ یہ مضمون وائرل ہو کر ملالہ کے حامیوں کے بجائے اس کے مخالفین میں بے تحاشا پڑھا گیا تھا، جنہوں نے اسے طنز کی بجائے حقیقت سمجھ کر پڑھا اور شیئر کیا۔ یہ مضمون شائع ہونے کے 2 دن بعد ڈان کو مجبور ہو کر ایک نوٹ لکھنا پڑا۔ نوٹ یہ ایک طنزی اور فرضی مضمون ہے جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ خیر کہانی آگے چلتی ہے۔ اس مضمون کو معروف کالم نگار نذیر ناجی صاحب نے پہلی قسط کے عنوان کے ساتھ بغیر جعفر حسین کا نام لیے اپنے نام کے ساتھ چھاپ دیا۔ انہوں نے دوسری قسط میں وضاحت کی، لیکن دوسری قسط شائع ہونے تک انتظار کون کرتا؟ کالم پاکستان تحریک انصاف کے حلقوں تک پہنچا اور انہوں نے لطیف طنز کو سمجھے بغیر اور نذیر ناجی صاحب کا لکھا سمجھ کے شور مچانا شروع کر دیا۔ نئی ملک نے باقاعدہ بیان جاری کر دیا۔ لطف کی بات یہ ہے کہ جب ساری کہانی نئی ملک کو معلوم بھی ہو گئی کہ یہ سب علامتی افسانہ نگاری ہے اور اس میں انکشافی صحافت کا خاکہ اڑایا گیا ہے، اس کے باوجود وہ اپنے بیان پر قائم رہے اور اداروں کی روایتی تزیق میں پاکستانی فوج کے ادارے کو بھی ملوث کر ڈالا۔ نگار نے بھی لکھ دیا کہ یہ سوشل میڈیا کے ایک میگزین ہم سب میں بظاہر علامتی طرز میں لکھی گئی ایک کہانی ہے جو علامتی رہی اور نہ ہی رپورٹنگ بن پائی۔ یہ ہم جانتے ہیں اور ہمارا یقین ہے اور پہلے سے جانتے تھے، شروع سے جانتے تھے کہ یہ ایک بڑے پیمانے پر پاکستان، سعودی عرب، امریکہ اور جنرل کیانی انہوں نے مل کر یہ ایک اسکیم تیار کی تھی جس کے تحت نواز شریف کو جتایا گیا۔ بی بی سی میں محمد حنیف نے اس پر لکھا، وطن عزیز پاکستان کا سچا واقعہ۔ ایک بزلہ سے نوجوان پچھلے سال حکومت آ رہی ہے، حکومت جا رہی ہے جیسے تجزیے سن کر بھنا گیا اور اس نے ہمارے معروف تجزیہ نگاروں کی بات اڑانے کے لیے ایک تنزیہ مضمون لکھا جس میں وہ سازش سے سازش نکالتے ہوئے ایک ایسے عالم لا یقینی میں چلا گیا کہ میرے جیسے سن کی بھی مسکراہٹ ہے۔ مضمون کے آخر میں مصنف نے احتیاطاً یہ بھی لکھ دیا کہ بھائی اسے سنجیدگی سے پڑھنے کی کوشش مت کریں، لیکن اس کے بعد پی ٹی آئی کے ایک رہنما نے اس مضمون نما لطیفے کو صحیفے کے طور پر پیش کرتے ہوئے یہ الزام لگا دیا کہ دیکھا ہمیں الیکشن سعودی عرب، امریکہ اور جنرل کیانی نے مل کر ہروایا۔ اب صحافت کے لیے عجب مسائل پیدا ہو گئے ہیں کہ مضمون کے نیچے مدیر باقاعدہ ایک نوٹ لکھ رہے ہیں کہ اس کو سنجیدہ نہ لیا جائے۔ وجاہت مسعود کے اس نوٹ کے ساتھ نذیر ناجی صاحب کالم شائع کر رہے ہیں اور کوئی اس نوٹ پر دھیان نہیں دے رہا۔ کیا آپ مدیران کو طنزیہ مضامین کے عنوان کے آگے بریکٹ میں بڑا بڑا لکھنا ہوگا؟ یہ طنز ہے، یہ مذاق ہے، خاکہ ہے، آپ جوڑ کر درخواست کی جاتی ہے کہ اسے سنجیدہ تحریر نہ سمجھی جائے، لیکن کیا ضمانت ہے کہ طنز کو سنجیدہ سمجھنے والے بریکٹ میں لکھے اس سنجیدہ کو طنز نہیں لیں گے؟ ویلکم بیک۔ اس وقت مجھے کراچی سے جوائن کر رہے ہیں جناب انیس قائم خانی صاحب، صدر پاک سرزمین پارٹی۔ انیس بھائی بہت شکریہ آپ کا، آپ وقت نکال رہے ہیں میرے لیے۔ پہلے میں آپ سے پوچھوں کہ یہ جو اچانک سے پی ایم ایل نون نے اور گورنر صاحب نے، گورنر سندھ نے اچانک سے یہ بات شروع کر دی راحیل شریف صاحب کی اور وزیراعظم نواز شریف صاحب کی، مطلب یہ تو کوئی ایشو نہیں تھا کہ کریڈٹ کراچی میں حالات بہتر کرنے کا ظاہر ہے گورنمنٹ کو جاتا ہے، فوج اور آرمی چیف بھی انہی گورنمنٹ کا حصہ ہیں، تو کیا وجہ ہے کہ اچانک سے گورنر سندھ نے اس وقت اس گہما گہمی میں اچانک سے یہ ایک ایشو جو ہے کنٹروورسی کھڑی کر دی کہ کراچی میں حالات بہتر کرنے کا کریڈٹ وہ وزیراعظم نواز شریف صاحب کو جانا چاہیے یا صاحب کا آرمی چیف؟ مطلب آپ کو کیا لگ رہا ہے یہ کیا اس کا سندھ اور کراچی کی پولیٹکس سے کیا تعلق ہے؟ یہ کیوں کیا ہے گورنر سندھ صاحب نے؟ پہلے تو احمد بھائی میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے ٹائم دیا۔ جس طرح آپ نے سوال کیا تو میرے لیے خود حیرت انگیز بات ہے۔ گورنر جو ہے ایک آئینی عہدہ ہے جو وفاق کا نمائندہ ہوتا ہے۔ میرے لحاظ سے وزیر اعظم ہی کی ساری ٹیم ہے، آرمی چیف بھی انہی کی ٹیم کا حصہ ہیں، بقیہ لوگ بھی انہی کی ٹیم کا حصہ ہے۔ گورنر صاحب کو پوری ٹیم
टीम को क्रेडिट देना चाहिए। आर्मी के बगैर, रेंजर्स के बगैर ये ऑपरेशन हो नहीं सकता था। वजीर आजम साहब की भी कोशिश है। तो मेरा ख्याल ये बात ही कितनी अजीब सी बात है कि पूरी टीम को क्रेडिट दे दिया जाए। मैं तो ये क्रेडिट खुद भी लेता हूँ कि आर्मी ने ऑपरेशन किया, रेंजर्स ने ऑपरेशन किया, लेकिन साथ में पाक ज़मीन पार्टी ने बड़ा किरदार अदा किया, वफाकी हुकूमत ने किरदार किया, जिसने भी किरदार अदा किया सबको अप्रिशिएट करना चाहिए। कराची का मन पाकिस्तान का मन है। मुझे मेरा ख्याल है कि इस बहस में नहीं जाना चाहिए कि किसने किया, इस बात को अप्रिशिएट करना चाहिए कि कराची में अमन हो गया है। बिल्कुल सही बात है ये। अच्छा, आज आपने बड़ा विकेट गिरा दिया MQM का और इर्तज़ा खलील फारूकी साहब जो है इन्होंने आपको ज्वाइन कर लिया है। अच्छा, बड़े अरसे बाद जो है इस तरह की ज्वाइनिंग हुई है। एक वक्त एक सिलसिला चल पड़ा था, फिर बीच में बिल्कुल ठंड पड़ गई थी और ये अचानक अब सिलसिला फिर शुरू हो रहा है। मतलब ये जो आज इर्तज़ा साहब ने ज्वाइन किया है, तो ये क्या हुआ है बेसिकली, ये क्या हो रहा है? नहीं, ये अहमद भाई, मैं और मुस्तफ़ा कमाल 3 मार्च को आए थे और जो लोग हमें जानते हैं, एक बड़ी तादाद में लोगों ने हमें शमूलियत इख्तियार की, जिसमें MKM के भी लोग थे, PTI के भी थे, जमात इस्लामी के, हर गर्ज के हर पार्टी के, और एक आम आदमी ने भी शमूलियत इख्तियार की। फिर हम अपनी ऑर्गेनाइजेशन के काम में लग गए। तो अनीस भाई, इसमें सिलसिला अगर ये आगे बढ़ेगा तो कोई और भी, इसका मतलब और भी नाम है जो आप तवक्को रख रहे हैं कि वो भी ज्वाइन करेंगे? जी बिल्कुल अहमद भाई, बड़ी तादाद में ये तकरीबन MKM पाकिस्तान के जो MNA MP है, इनकी अक्सरियत हमारे राब्ते में, इंशाल्लाह आप देखेंगे और भी लोग ज्वाइन करेंगे। अच्छा, तो ये क्या इसमें जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि और लोग ज्वाइन करेंगे, क्या इसमें इशरतुल इबाद साहब और फारूक सत्तार साहब पे भी आपकी अभी उम्मीद है या नहीं है? नहीं, इशरतुल इबाद साहब को तो हम लेंगे भी नहीं, लेकिन हाँ, फारूक भाई के भी हमारे दरवाजे खुले हैं। फारूक भाई हमारे सीनियर हैं और हम बड़ी नेक ख्वाहिशात रखते हैं। हमें उम्मीद करेंगे इंशाल्लाह फारूक भाई जल्द हमारे साथ होंगे। अच्छा, तो फारूक सत्तार साहब के लिए आपने अभी भी दरवाजा खोला रखा है, लेकिन इशरतुल इबाद खान साहब के लिए नहीं? नहीं, उनके लिए दरवाज़ा नहीं है मेरा खुला हुआ। हाँ, फारूक सत्तार साहब के लिए मेरा दरवाज़ा खुला है। वो हमारे सीनियर्स हैं, हम बड़ी इज्जत करते हैं और मैं उम्मीद करूँगा इंशाल्लाह जल्द ज्वाइन करेंगे हमें। अगर मैं थोड़ी सी जुर्रत कर लूँ अनीस भाई, अगर आगे भी हम बढ़ते हैं और आप जो आज कर रहे हैं सब कुछ, इस पर मैं आना चाह रहा हूँ, लेकिन इशरतुल इबाद खान साहब क्यों नहीं उनके साथ आप काम कर सकते? नहीं, वो तो मेरे चेयरमैन सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने उनके हवाले से साफ प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उन पर सारी गुफ्तगू की थी। आपको पता है कि उनका बैकग्राउंड क्या है, तो ऐसे लोगों की हमारी पाक ज़मीन पार्टी में कोई गुंजाइश नहीं है। अच्छा, यानी आपने एक स्टैंडर्ड रखा हुआ है ये कि किस तरह के लोग आपको ज्वाइन कर सकते हैं, एक स्टैंडर्ड है आपका और उससे आप हटेंगे नहीं? जी हाँ, जी बिल्कुल अहमद भाई, ऐसा ही है। बिल्कुल ज़बरदस्त। अच्छा, एक बड़ी बात हो गई है वो कि आप पाक सरजमीन पार्टी सिंध हुकूमत को चलने नहीं देगी अगर बेसिक मसाइल पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर के हल नहीं किए गए। मुझे लग रहा है ये बहुत बड़ी सियासी बयान है। मतलब इस वक्त आखिरी साल इंतखाबात से पहले, तो ये किसी चीज़ का पेश खेमा है? नहीं है अहमद भाई, कराची जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, दुनिया के 5 बड़े शहरों में शामिल होता है। यहाँ बेसिक पीने का पानी नहीं है, यहाँ सड़कें टूटी हुई हैं, पूरा शहर कचरे का ढेर बना हुआ है, कोई मॉडल स्कूल नहीं है, कोई मॉडल हॉस्पिटल नहीं है। तो इस शहर में रहने वाले जो पाकिस्तान को 70% रेवेन्यू देते हैं, जो सिंध को 90% देते हैं, इस शहर का कोई पुरसान हाल नहीं है। तो क्या करे, किस्मत समझ कर ऐसी अपनी ज़िंदगी गुजारे। मेरे पास 2 ऑप्शन थे, या मैं 2018 के इलेक्शन में जाता या फिर 1 साल है पूरा का पूरा। लेकिन मैंने, मुस्तफ़ा कमाल और पाक ज़मीन पार्टी ने आवाम के पास जाने का इरादा किया है और हम कल से हमारी तहरीक शुरू हो गई है। 40 तकरीबन जो है वो 24 से ज़्यादा, बल्कि 48 घंटे से ज़्यादा हो गए हैं और हम यहाँ बैठे हैं और इंशाल्लाह बैठे रहेंगे जब तक सिंध हुकूमत मसले का हल नहीं निकालेगी। ये तो लास्ट ऑप्शन होता है ना, जब इस तरह की तहरीक चलाते हैं तो ये लास्ट ऑप्शन होता है। मैं सोच रहा था कि नहीं, मतलब आप तो ये भी कर सकते थे कि आप एक वफ्द बनाते जिसकी आप क़यादत करते, मुस्तफ़ा भाई करते और लोग कर सकते थे, और आप जाके, अब देखिए ना, पीपल्स पार्टी में भी एक नया चेहरा, यंग चेहरा सामने आ रहा है, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब का। आप उनसे मिल भी सकते थे जाके, ये बातचीत भी हो सकती थी, आमने सामने हल भी हो सकता था। ये जो तहरीक चली है ये तो लास्ट ऑप्शन होती है। तो ये क्या वजह है कि आप, मतलब बिलावल भुट्टो ज़रदारी को आप लोगों ने अप्रोच नहीं किया? मतलब वो तो बड़े एक्टिव हैं सिंध गवर्नमेंट में।
नहीं देखे भाई, पहले जो है वो हमने जो है वो अल्टीमेटम दिया 29 जनवरी को 30 दिन का, हमने 30 दिन सिंध हुकूमत को दिए, वफाकी हुकूमत को भी दिए कि अपने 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 किबले दुरुस्त करें, कराची के लोगों को बुनियादी मसाइल हल करें। लेकिन 30 दिन गुजरने के बाद फिर मुल्क के हालात ऐसे हो गए थे, फिर हमने 15 दिन दिया, फिर 23 मार्च को मुस्तफ़ा कमाल ने फिर 10 दिन का टाइम दिया। अब जो है तकरीबन 2 महीने बाद फिर ये हम तहरीक शुरू कर रहे हैं। पहले हमने इनको 2 महीने दिए कि आप चीज़ें शुरू करें, हम ये नहीं कहते एक दिन में चीज़ें दुरुस्त हो जाएंगी, लेकिन हमें एक्शन चाहिए। कराची वालों को पीने के लिए वज़ीर आला सिंध ऐलान करें कि हम ये एक्शन कर रहे हैं। कल सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने उनके हल भी बताए हैं। उन्हें ऐलान करना पड़ेगा कि कराची की सड़कें कैसे दुरुस्त होंगी, उन्हें ऐलान करना पड़ेगा कि कराची में कचरा कैसे होगा, मेरे बच्चों को अच्छा हॉस्पिटल, मेरे बच्चों को एक अच्छा स्कूल कैसे मिलेगा। अगर इसका ऐलान नहीं करेंगे तो मैं आपको बता रहा हूं कि आज हम प्रेस क्लब में बैठे हैं, फिर इसका दायरा कराची में बढ़ेगा और पूरे सिंध में फैल जाएगा। अच्छा अनीस भाई, मुझे एक चीज़ बताएं कि वसीम अख्तर साहब जो हैं, मेयर जो मुंतखब हुए हैं कराची के, उस हवाले से आप क्या कहेंगे? मतलब उनके इख्तियारात का जो इशू था, उनका ये कहना कि कराची के मसाइल हल करने के लिए हमें इख्तियारात चाहिए, मतलब मैं थोड़ी सी क्लैरिटी चाह रहा हूँ, आप उनकी जो डिमांड्स हैं उसको सपोर्ट करेंगे? मतलब एक मुंतखब मेयर है लेकिन वो MQM पाकिस्तान से हैं, यानी ये थोड़ा सा बताएं कि ये मसाइल हल करने के लिए ये भी तो इशू है ना कि आपका गवर्नमेंट लेवल के ऊपर कराची की जो सिटी गवर्नमेंट है उसके हवाले से भी इख्तियारात का इश्यूज है, तो उस पर आपकी क्या पोजीशन है पाक ज़मीन की? क्या आप उनको इख्तियारात लेने के लिए वसीम अख्तर को सपोर्ट करेंगे? बिल्कुल सपोर्ट करेंगे। मैं अहमद भाई, कल जो सैयद मुस्तफ़ा कमाल साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा ये मेरे बदतरीन दुश्मन है, उसके बावजूद हम ये कहते हैं कि मेयर को इख्तियार दें। मुझे वसीम अख्तर या कोई उससे गर्ज नहीं है। मैं मुतालबा कर रहा हूँ, फिर मुतालबा कर रहा हूँ आपके ज़रिए कि मेयर कराची को इख्तियारात दें, मेयर हैदराबाद को, मेयर लाड़काना को, मेयर सखर को इख्तियारात दें, क्योंकि वही लोकल गवर्नमेंट को इख्तियारात देंगे तो आपके बुनियादी मसले हल होंगे। ये बड़ा अच्छी तब्दीली है हमारी सियासत में। आपकी क्या पोजीशन है? ये 1 साल जो आखिरी रह गया इंतखाबात से पहले, आप वाकई मुकाबला कर सकेंगे जमात इस्लामी का, MQM मुत्तहिदा का, तहरीक इंसाफ का और नून लीग जो इतनी ताकतवर तरीके से फिर सिंध के अंदर आ रही है? देखिए अहमद भाई, किसी भी पार्टी की ऑर्गेनाइजेशन उसकी रीढ़ की हड्डी की तरह होती है। मैं दावा कर रहा हूँ आपको, मीडिया के ज़रिए आप बिल्कुल आज़ाद ज़राए से मालूम कर सकते हैं कि पाक सरज़मीन पार्टी के पास कराची में उसके 6 डिस्ट्रिक्ट हैं, उसके 32 टाउन हैं, उसके तकरीबन 226 यूसीज हैं और उसमें 10 से 15 हज़ार उसके कारकुनान हैं। मैंने पिछले दिनों अपना वर्कर कन्वेंशन नश्तर पार्क में किया। मैं इस वक्त कराची की सबसे बड़ी फोर्स हूँ, लेकिन मेरा मानना है कि आप आवाम के पास जाएँ। जैसे मैं आवाम के बुनियादी हक़ के लिए बात कर रहा हूँ, क्या मुस्लिम लीग नून, क्या PTI, क्या जमात इस्लामी, क्या दीगर जमातें उनकी इस तरह हक़ की बात कर रही हैं? और मैं तो कह रहा हूँ वो सब भी मेरे साथ खड़ी हो जाएं। मुझे इस बात से गर्ज नहीं है कि मैं जीतूं या हारूं, मुझे इस बात से गर्ज है कि मेरे शहरियों को पानी मिले, मेरे शहरियों को बुनियादी चीज़ें मिलें। मैं आपके ज़रिए मैं तो सारी सियासी जमातों को दावत देता हूँ कि वो मेरे साथ आके खड़ी हो जाए और आवाम की खिदमत करे। मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले कहा कि ये पावर वसीम अख्तर को दे दें, मुझे तो अपने शहरियों के बुनियादी मसाइल का हल चाहिए। ठीक है अनीस भाई, मैं एक ब्रेक ले रहा हूं, मैं वापस आऊंगा और मैं आपसे सवाल पूछना चाहूंगा तहरीक इंसाफ के हवाले से, क्योंकि पिछले दिनों लग रहा था जैसे कुछ टेंशन्स हैं पाक सरज़मीन पार्टी और तहरीक इंसाफ के दरमियान, ऐसे कुछ इशारे मिले हैं। क्या वो बात सही है या गलत है, और कैसे क्या इशारे हैं वो मैं बताता हूं। एक क्विक वक्फा ब्रेक लेते हैं और वापस आते हैं। आपने कहीं जाना, मेरे साथ रहना। नई Cornetto Hazelnut, creamy and nutty first bite, real hazelnut paste, crunchy wafer और वही iconic tip. नई creamy and crunchy Cornetto Hazelnut, break the ice. Chocolicious, My cookie's crunchy or chocolatey. Chocolicious, a giant chocolicious just like me. Chocolicious. देखो कितना crunchy है, full of yummy choco chips. CHOCOlicious, chocolicious है delicious. देखो कितना crunchy है, full of yummy choco chips. CHOCOlicious, chocolicious है delicious.
आज तो बचत मुश्किल से ही होगी। अगर आसान बचत चाहिए तो कैनवुड का नया डीसी इन्वर्टर एसी लगाएं जो करे बिजली की 75% तक बचत। कैनवुड, खुश रहो। Sonia Coca-Cola, Piladi, Zalima Coca-Cola, Piladi, Zalima Coca-Cola, Piladi. दुनिया का नंबर 1 सेंसिटिविटी टूथपेस्ट सेंसोडाइन। अब सेंसोडाइन माउथ वॉश सिर्फ 299 रुपए में। दुनिया की काबिल एतबार फूड कंपनी नेस्ले आप तक पहुंचाती है सबसे काबिल एतबार मिल्क ब्रांड नेस्ले मिल्क पैक, जिसकी तस्दीक दुनिया की काबिल एतबार क्वालिटी टेस्टिंग लैब्स भी करती हैं। हमारा यही मयार आपकी खुशियों भरी जिंदगी का जामिन है। नेस्ले मिल्क पैक, मयार जो बने आपका एतबार। नेस्ले, गुड फूड गुड लाइफ। जब कमांडर एंटी बैक्टीरियल सोप हो तो कोई और जीत के दिखाए। नया कमांडर एंटी बैक्टीरियल सोप, सफाई की रीत जरासीम से जी। चलते जाओ, बढ़ते जाओ, जो दिल में है करते जाओ से। Cola next because next is now. जब मुझे इतना फायदा है तो जरा सोचें आपको कितना फायदा होगा। पेनाडोल एक्स्ट्रा, मेरा भरोसा। सोचता क्यों है क्या होगा कल, जीने हर पल। प्रिंस चॉकलेट बिस्किट्स आयरन रिच एनर्जी के साथ अप एडवेंचर हर रोज। कैनवुड का डीसी इन्वर्टर एसी। ये हुई ना सही बात। बचत। हाँ, बचत। दुनिया की काबिल एतबार फूड कंपनी नेस्ले आप तक पहुंचाती है काबिल एतबार इंटरनेशनल क्वालिटी टेस्टिंग लैब से तस्दीक शुदा नेस्ले मिल्क पैक, मयार जो बने आपका एतबार। नेस्ले, गुड फूड गुड लाइफ। वेलकम बैक। आप देख रहे हैं एड क्यू और कराची से मेरे साथ इस वक्त अनीस कायम खानी साहब सदर पाक सरजमीन पार्टी मौजूद हैं। अनीस भाई, अगर आपको मेरी आवाज़ साफ आ रही है, तहरीक इंसाफ के साथ क्या मसला चल रहा है पाक सरजमीन पार्टी का? मुझे लग रहा है कि कोई इशू है, क्योंकि पिछले दिनों मुझे याद है कि मुस्तफ़ा कमाल भाई जो हैं वो पेशावर गए थे और बड़ी तादाद में इंसाफ स्टूडेंट फेडरेशन यानी ISF लड़के लड़कियां उनसे बड़े वफ्द बना के मिलने आए, और फिर कुछ और भी लग रहा है, कुछ टेंशन्स हैं, और ख़ुद तहरीक इंसाफ की अपनी उसके अंदर जो है उनकी तंजीमी उनके बड़े मसाइल हैं कराची के अंदर और बड़े इश्यूज़ हैं, आपके साथ भी इश्यूज़ हैं, और कुछ लोगों ने तहरीक इंसाफ से आपको ज्वाइन किया है, तो उससे भी शायद टेंशन्स हो गए हैं। क्या मसला क्या है? नहीं, तहरीक इंसाफ से बड़े हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान की तमाम सियासी जमातें जो पाकिस्तान भी ये यकीन रखती है, उनसे हमारे बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। सियासत में तो अहमद भाई कुछ लोग मेरे उधर चले जाएंगे, उनके लोग मेरे आ जाएंगे, लेकिन तहरीक इंसाफ से बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं हमारे। मुस्लिम लीग नून से भी बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं हमारे किसी सियासी जमात से कोई इख्तिलाफ नहीं है। हाँ, सियासत में इख्तिलाफ राय होता रहता है, और वैसे भी मेरी और मुस्तफ़ा कमाल की और पाक सरजमीन पार्टी की फ़िलासफ़ी है इख्तिलाफ रखें, लेकिन इख्तिलाफ की बुनियाद पे दुश्मनी ना करें। एक हर आदमी में उनका अपना नज़रिया है, मेरा अपना नज़रिया है, लेकिन मैं इमरान खान साहब का, मियाँ नवाज शरीफ साहब का, मैं जरदारी साहब का, मैं तमाम सियासी पार्टी के लीडरों का बड़ा एहतराम करता हूँ, बड़ी इज़्ज़त करता हूँ। तो अनीस भाई, क्या वजह है कि अभी तक आपकी या मुस्तफ़ा भाई की अभी तक मुलाकात नहीं हुई इमरान खान साहब से फॉर्मली? नहीं, हो जाएगी इंशाल्लाह। मेरी मियाँ नवाज शरीफ साहब से मुलाकात नहीं हुई है, मेरी जरदारी साहब से ही मुलाकात नहीं है, लेकिन मैंने कहा मैं इन सब का एहतराम करता हूँ, क्योंकि हर पाकिस्तानी जिसको वो मैंडेट देता है मैं उसका एहतराम करता हूँ। सब पाकिस्तान की पार्टियाँ हैं, मेरी पार्टियाँ हैं, क्योंकि पाकिस्तान की पार्टियाँ मेरी पार्टियाँ हैं। अच्छा, एक मुझे चीज़ मैं इससे पहले भूल जाऊँ, ये जो आपकी इसका इलेक्शन कमीशन का मसला हुआ था कि आप पाकिस्तान का जो झंडा है वो फ्लैग इस्तेमाल नहीं कर सकते बहैसियत यानी पार्टी का, वो ये अब आप कुछ लेकर आ रहे हैं अपना पार्टी फ्लैग या कुछ सोच रहे हैं इस पे?
نہیں احمد بھائی، ایسا جو لوگ کسی بھی پارٹی کی رجسٹریشن کو سمجھتے ہیں اس کو تین چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. ایک تو اس کو اپنے آئین کی ضرورت ہوتی ہے، اس کا ایک انٹرا پارٹی الیکشن جمع کرانا ہوتا ہے، تیسرا اپنا جھنڈا جمع کرانا ہوتا ہے. میں نے جب 20 مارچ 2016 کو پارٹی بنائی تھی تو میں نے اپنا جھنڈا جمع کرا دیا تھا، لیکن وہ جھنڈا مصطفیٰ کمال اور میں نے نہیں دیکھا، ہم نے جمع کرا دیا، کیونکہ ایک ہماری اس پہ فلسفی ہے پوری. میرا یہ ماننا ہے کہ پاکستان میں مجھے پاکستانیوں کو جوڑنے کے لیے کیا ہے. میرے ملک میں تمام مذاہب کے لوگ رہتے ہیں، میرے ملک میں تمام مسلک کے لوگ رہتے ہیں، میرے ملک میں تمام صوبے ہیں. میں ان کو جوڑنا چاہتا ہوں. مجھے لگتا ہے کہ یہ میرا جو جھنڈا ہے یہ میری بائنڈنگ فورس ہے. اس پاکستانی جھنڈے کا ہر ماننے والا میرا بھائی ہے. وہ ٹھیک ہے، میرا اس سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن آپ اس کو استعمال نہیں کر پا رہے نا. الیکشن کمیشن آف پاکستان کہہ رہی ہے کہ آپ نہیں کر سکتے اسے استعمال. نہیں، میں اس کو استعمال کر بھی نہیں رہا. میرا ایک پارٹی کا جھنڈا ہے، میں اسے استعمال میں کروں نہ کروں، لیکن یہ مجھے بتائیے ایک پاکستانی کو اس کا قومی جھنڈا اٹھانے سے کون انکار کر سکتا ہے؟ نہیں، وہ تو ٹھیک ہے، ہاں وہ بالکل صحیح ہے، وہ بالکل ٹھیک ہے. اچھا انیس بھائی، ویری کوئکلی میں جماعت اسلامی کے بارے میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں. یہ بھی ایک بڑی اچھی بات تھی کہ آپ کی پارٹی نے پچھلے ہفتے جب حافظ نعیم الرحمان صاحب جو ہیں جب وہ اریسٹ ہوئے تو سب سے پہلے میرے خیال میں پہلی سیاسی جماعت جس نے مطالبہ کیا سندھ حکومت سے اور سندھ پولیس سے کہ وہ رہا کرے ان کو، وہ پاک سرزمین پارٹی تھی. اور یہ بڑی اچھی بات ہے کیونکہ این کیو ایم میں تاریخی اعتبار سے آپ کا بڑا سخت کمپٹیشن رہا ہے جماعت اسلامی کے ساتھ، اور آپ نے شروعات ظاہر ہے ایم کیو ایم سے کی تھی، اور وہ ساری اسٹریٹ پالیٹکس جو ہے وہ جماعت اسلامی کے زیادہ تر جو ہے خلاف گئی ہے. تو اب جو ہے یہ اس طرح کی سٹیٹمنٹ آنا، کیا اس سے ہم جو تجزیہ نگار ہیں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ اب انتخابات میں بھی آگے چل کے آپ لوگ سیٹ ایڈجسٹمنٹ جماعت اسلامی کے ساتھ کوارڈینیشن اس طرح کی چیزیں ہو سکتی ہیں؟ نہیں احمد بھائی، میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ تو کسی کے ساتھ نہیں کروں گا، لیکن جس طرح میں نے پہلے عرض کیا کہ میں پاکستان کی تمام سیاسی جماعتوں کا احترام کرتا ہوں. کراچی میں جو جماعتیں حصہ لے رہی میں ان کا بھی احترام کرتا ہوں. میں اسی بنیاد پہ جماعت اسلامی کے لیڈر سراج الحق صاحب کا اور نعیم صاحب کا بڑا احترام کرتا ہوں. اور جو انہوں نے KSC کے خلاف مظاہرہ کیا، میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے کراچی والوں کے لیے آواز بلند کی. جب انہیں گرفتار کیا تو ہم نے اپنا فرض سمجھا کہ اس گرفتاری کی مذمت کی جائے. جب جب پاکستان، کراچی، سندھ، پنجاب، بلوچستان میرے ملک کی بات کرے گا، اس کے خلاف کوئی ایکشن ہوگا، میں اس کے ساتھ کھڑا، آپ پاک سرزمین پارٹی کو اس کے ساتھ کھڑا پائیں گے. بالکل. آخر میں میرا سوال ہے انیس بھائی، ANP کے حوالے سے، ANP اور شاہی سید صاحب جو ہیں بڑے ایکٹیو پولیٹیشین ہیں کراچی میں، اور ANP پولیٹکس کے حوالے سے ANP کے ساتھ بھی آپ کے روابط ہیں کچھ، ان کے ساتھ بھی یعنی آپ کچھ جو ہے وہ کانٹیکٹس، کمیونیکیشن، رابطے چل رہے ہیں اور آگے چل کے کچھ ہو سکتا ہے ان کے ساتھ بھی الیکشنز میں؟ جی ANP سے بھی رابطہ، میں نے کہا میری پاکستان ساتھ، لیکن میں آپ کے توسط سے کہہ رہا ہوں کہ میری پارٹی میں اس وقت کراچی کا سب سے زیادہ اردو بولنے والے کے بعد پختون، بلوچ، سندھی، پنجابی، پٹھان، میرے پاس اس وقت پختونوں کی ایک بہت بڑی تعداد پاک سرزمین پارٹی میں ہے. میں پاکستانیوں کی میں وفاق کی سیاست کر رہا ہوں. میں احمد بھائی آخر میں آپ سے ایک ریکویسٹ کروں گا، مجھے اور مصطفیٰ کمال کو 24 گھنٹے ہو گئے، ہم یہ فٹ پاتھ پہ سو رہے ہیں، ہم یہ کراچی والوں کے لیے، پاکستان والوں کے لیے، سندھ والوں کے لیے کھڑے ہوئے ہیں. میں آپ کے توسط سے حکمرانوں کو کہتا ہوں کہ خدارا ہوش کے ناخن لو، کراچی والوں کو پانی دو، ان کو بجلی دو، ان کو روڈیں دو، ان کو پارکس دو، ان کو ہاسپٹل دو. یہ ہر پاکستانی کا حق ہے. ہم یہاں 24 گھنٹے ہو گئے، ہم یہیں سو رہے ہیں، یہیں لیٹ رہے ہیں. اور اہلیان کراچی کو کہتا ہوں تمہیں زبردست ہو، کل سے تم تاتا مارتا ہوا یہاں سمندر موجود ہے، لوگ فیملیز کے ساتھ آ رہے ہیں. میں اہلیان کراچی کا بڑا شکر گزار ہوں کہ. اور آخر میں انیس بھائی کب تک یہ تحریک کب تک چلے گی؟ یہ احمد بھائی جب تک ہماری اور مصطفیٰ کمال کی سانس ہے جب تک چلے گی. طریقہ کار تبدیل کرتے رہیں گے لیکن یہ تحریک ختم نہیں ہوگی. بہت شکریہ انیس قائم خانی صاحب، صدر پاک سرزمین پارٹی، مجھے کراچی سے جوائن کر رہے تھے. ایک میں وقفہ لیتا ہوں، واپس آؤں گا، ایک اور امپورٹنٹ ایشو ہے اس پہ بات کرتے ہیں وقفے کے بعد. میرے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. آپ دیکھ رہے ہیں ایٹ کیو. کیا جماعت اسلامی مصطفیٰ کمال صاحب کے ساتھ مل گئی ہے؟ سوالات اٹھ رہے ہیں کیونکہ کراچی پاکستان کا سب سے بڑا شہر آج پانی کے مسئلے کے اوپر تحریک چلا رہی ہے پاک سرزمین پارٹی، تو بجلی کے اوپر آج
جماعت اسلامی بھی کراچی شہر میں جو ہے ایک تحریک چلا رہی ہے، اور آج بڑا زبردست دن تھا جماعت اسلامی کے لیے بھی. اب سے تھوڑی دیر پہلے میں نے امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان صاحب سے بات کی، اور میں نے ان سے پوچھا کہ کیا جماعت اسلامی کراچی میں پاک سرزمین پارٹی کے ساتھ مل گئی ہے؟ دیکھیں انہوں نے کہا. نہیں، ہم نے تو دیکھیں بہت پہلے سے ہم یہ تحریک چلا رہے ہیں، خاص طور پر کے الیکٹرک. ہم نے دیکھیں یہاں پر بہت بڑے بڑے مسائل ہیں جس میں شناختی کارڈ کا مسئلہ بہت زیادہ ہے، لوگوں کے بلاک ہوئے ہوئے ہیں، اور نادرہ کی طرف سے بڑی شکایت لوگوں کی ہیں. اس پر بھی ہم پوری تحریک چلا رہے تھے. ہم نے بہت طرح آبادیوں میں کھلی کچہریاں کی. پانی کے مسئلے پر بھی ہم نے پورا ایک نہ صرف تحریک چلائی ہے بلکہ ورکنگ کی ہوئی ہے، کیونکہ نعمت اللہ خان صاحب کے زمانے میں ہم نے 100 ملین گیلن پانی تکمیل کی تھی K3، اور اس کے بعد سے اب تک ہمیں K4 نہیں مل سکا. اسی طرح سے انفراسٹرکچر اور ٹرانسپورٹ کے حوالے سے ہم یہ کام کر رہے تھے. لیکن کے الیکٹرک نے جب یہ ٹیرف میں اضافہ کیا تو اس گویا ایک بم گرایا کراچی کے شہریوں کے اوپر، جس سے آپ ایک غم و غصہ لوگوں کے اندر پیدا ہوا کہ یار اوور بلنگ آپ کرتے ہیں، میٹر رینٹ کے نام پر آپ پیسے وصول کر رہے ہیں، فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز کے نام پر 62 روپے آپ نے وصول کر لیے. ملازمین کے بارے میں آپ نے طے کیا تھا جب پرائیویٹ ہوئی تھی کہ ہم ان کو نہیں نکالیں گے اور 15 پیسے فی یونٹ عوام سے چارج کریں گے. تو ہر آدمی سے 15 پیسے فی یونٹ آج تک کی تاریخ میں چارج ہو رہے ہیں، اور ملازمین انہوں نے جبھی فارغ کر دیے. گویا 35-40 ارب روپے یہ کما لیے، پروفٹ پہ پروفٹ کمائے جا رہے ہیں، اور ہمارے بل بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تو جب یہ صورتحال پیدا ہوئی کہ 1 سے 300 یونٹ خرچ کرنے والے غریب اور مڈل کلاس کے لوگوں کے لیے انہوں نے ٹیرف بڑھایا، تو گویا لوگوں میں ایسا غم و غصہ تھا کہ پھر ہم نے اس تحریک کو جو ہے وہ بڑھایا. حافظ صاحب ہم پہلے نیپرا جا چکے ہیں، وہاں پر آپ کی کیس مضبوط ہے، اپنا مقدمہ پیش حافظ صاحب کیس آپ کی مضبوط ہے، لیکن ایک ہی دن میں پاک سرزمین پارٹی پانی پہ، اور اسی دن جماعت اسلامی اسی شہر میں بجلی پہ کر رہی ہے. مطلب کوئی آپ کے رابطے تو ہوں گے یقیناً پاک سرزمین پارٹی کے ساتھ، جماعت اسلامی اور پاک سرزمین پارٹی کے رابطے تو ہوں گے یقیناً. دیکھیے جماعت اسلامی نے پچھلے جمعے کو بھی شارع فیصل پہ بہت زبردست قسم کا پرامن احتجاج کیا تھا، جس کو سبوتاژ کرنے کے لیے گورنمنٹ نے ہمارے دفتر کو سیل کر لیا تھا، شارع فیصل کو بلاک کر دیا تھا. پھر بھی جب ہمارے کارکن وہاں پہنچنے لگے تو انہوں نے گولیاں چلائی تھیں. آج بھی موت و حیات کی کشمکش میں ہمارے 2 کارکنان ہاسپٹل کے اندر موجود ہے. گولیاں چلائیں تھیں پرامن مظاہرین پر، حافظ صاحب اس دن بھی، اور شیلنگ کی تھی. حافظ صاحب اس دن بھی جب آپ کو 4 دن پہلے ہم نے شہر میں نہیں، حافظ صاحب اس دن بھی جب آپ کو انہوں نے اریسٹ کیا پچھلے ہفتے، تو اس وقت بھی سب سے پہلی سیاسی جماعت جس نے کنڈیم کیا آپ کا اریسٹ سندھ پولیس کی طرف سے، وہ پاک سرزمین پارٹی تھی پچھلے ہفتے بھی. نہیں، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اگر انہوں نے اس پر جو ریئیکٹ کیا تھا. اور ہمیں کسی کے احتجاج پر نہ کوئی اعتراض ہے، اور نہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی تاریخ. دیکھیں جماعت اسلامی کے بارے میں تو آپ کو بات پتہ ہونی چاہیے کہ نہ وہ کسی کے اشارے پر کھڑی ہوتی ہے نہ کسی کے اشارے پر بیٹھتی ہے. ہم نے جب ایک کاز کو لیا ہے اور ایک آبجیکٹیوٹی ہے ہمارے اس احتجاج میں. بالکل صحیح ہے. اچھا یہ میں آپ سے بھی پوچھ لوں یہ بات، کیونکہ آپ اس پہ کام کر رہے ہیں کہ الیکٹرک پہ. یہ سننے میں آ رہا ہے کہ سندھ حکومت کے کچھ لوگ ہیں جن کے شیئر ہیں کہ الیکٹرک میں، کیا یہ بات صحیح ہے؟ دیکھیں بات تو یہ ہے کہ جب کہ الیکٹرک 2005 میں بکا تھا تو اس وقت مشرف اور ایم کیو ایم نے مل کر بیچا تھا. گورنر عشرت العباد سٹی ناظم مصطفیٰ کمال ایم کیو ایم کے تھے، اور ان کے وفاقی وزیر بھی تھے، ان کی صوبائی حکومت بھی تھی، اور بالکل ہینڈز اینڈ گلوز تھے. اور انہوں نے مل کر نہ صرف بیچا تھا بلکہ اس وقت کی سٹی گورنمنٹ نے جو KESC سے پیسے چارج کیے جاتے تھے روڈ کٹنگ کے، وہ بھی معاف کر دیے تھے. گویا بالکل ایک پرائیویٹ ادارے کو نوازنے والا کام انہوں نے کیا. نہیں تو حافظ زرداری صاحب نے اس کو دوبارہ بیچا، اب نواز شریف صاحب اس کو دوبارہ بیچنا چاہتے ہیں. 16 ارب روپے میں کھمبوں کی قیمت کے برابر اس کو فروخت کیا گیا تھا، آج 177 بلین روپیز میں یہ بیچنا چاہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے جنریشن نہیں بڑھائی، ہمیں کوئی سہولت نہیں پہنچائی، لوڈ شیڈنگ ختم نہیں کی، بلکہ ہمارے خون پسینے کی کمائی شہریوں کی انہوں نے جوڑی ہے اور اپنے پیٹ بھرے اور کک بیک لیتے ہیں یہ حکومت کے لوگ. ٹھیک ہے، لیکن مجھے بتائیں کہ پھر ابھی اس وقت کون سی سیاسی جماعت ہے؟ آپ نے MKM کا بھی نام لے لیا اس وقت مشرف صاحب کے دور میں، پھر زرداری صاحب بھی، اب موجودہ حکومت. کے الیکٹرک سے کس کو فائدہ ہو رہا ہے؟ یعنی کون ہے، مطلب کوئی سیاستدان یا کوئی سیاسی جماعت جو کہ الیکٹرک کو ٹھیک نہیں ہونے دے رہی یا اس سے فائدہ اٹھا رہی ہے؟ اس بہتے ہوئے دریا سے، اس بہتی گنگا سے سبھی نے ہاتھ دھوئے، اسی لیے تو سب خاموش رہے ہیں. اس شہر پہ مینڈیٹ، یہاں پر قائد کے کہنے پر شہر کھلتا تھا، شہر بند ہوتا تھا، 80 گاڑیاں جل جاتی تھیں، 25,000 نوجوان قتل ہو گئے.
بڑی بڑی تحریکیں یہاں پر چلیں، لیکن کبھی کے الیکٹرک کے خلاف کوئی تحریک نہیں چلی، کبھی جو ہے وہ کے الیکٹرک کے خلاف کوئی احتجاج اور کوئی مظاہرہ ایم کیو ایم نے نہیں کیا. اسی طرح پیپلز پارٹی بھی یہ کر رہی ہے کہ جب پرامن احتجاج شروع کیا گیا ہے تو اس پرامن احتجاج کو وہ کل کر رہے ہیں، گولیاں چلا رہے ہیں، وہ شیلنگ کر رہے ہیں، وہ جیلیں بھر رہے ہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کیسا بے لگام گھوڑا ہے کہ جو آزاد کیا ہوا ہے ان اداروں نے، ان کا مفاد اس سے وابستہ ہے، یہ پیسے اس سے وصول کرتے ہیں، یہ کک بیکس لیتے ہیں. اس لیے اور آپ نے دیکھا جب وفاقی سیکرٹری نے یہ کہا کہ 62 ارب روپے کا فیول ایڈجسٹمنٹ چارجز کے نام پر پیسے وصول کیے گئے تو وفاقی سیکرٹری کو تبدیل کر دیا گیا. گویا یہ سارے مل کر اب ایک تیسری پارٹی کو بیچنا چاہ رہے ہیں اور اس میں کمیشن کمانا چاہ رہے ہیں. اس لیے ہم یہاں پر آ کر بیٹھ گئے کہ کوئی اس طرح آرام سے بات نہیں سن رہا. اب آئے، وفاق بھی آئے، صوبہ بھی آئے اور لوگوں کا مسئلہ حل کریں. ٹھیک ہے. اچھا حافظ صاحب مجھے چیز بتائیں، بڑی تیزی سے اب آخری سال ہے، انتخابات ہونے جا رہے ہیں اور اچانک سے سندھ اور کراچی میں سیاست میں بڑی ایک دم سے تبدیلیاں آ رہی ہیں. مجھے چیز بتائیں کہ پاک سرزمین پارٹی متحرک ہو رہی ہے، جماعت اسلامی متحرک ہوئی ہوئی ہے، تحریک انصاف میں لیاقت جتوئی صاحب نے جوائن کر لیا ہے. کیا یہ سیاسی جماعتوں میں رابطے بھی ہو رہے ہیں آپس میں؟ کوئی آپ لوگ مل کے بھی کام کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیے، سیاسی جماعتوں کے درمیان ہمیشہ رابطے رہتے ہیں. وہ جماعتیں جو مافیائی طرز اختیار نہیں کرتی ان کے لیے ہمارے دروازے اور ان کے دروازے پہ جانے کے لیے ہم ہر دم تیار رہتے ہیں. لیکن جو جماعتیں مافیائی طرز میں چلتی رہی ہیں اور ابھی کچھ ان کے آف شوٹس بننا شروع ہوئے ہیں تو ان آف شوٹ کو بھی دیکھا جائے گا کہ وہ پچھلے طرز سیاست سے جدا ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے ہیں. اس لیے کہ 30 سال میں جتنے جرائم اس شہر میں ہوتے رہے ان جرائم میں بہت سارے لوگ شریک رہے ہیں. آج ٹھیک ہے کہ کچھ لوگوں نے اعلان برات بھی کیا ہے، توبہ اور استغفار بھی کیا ہے، لیکن توبہ اور استغفار کو دیکھنے کا ایک تو اللہ تعالیٰ کے نیتوں کا حال جانتا ہے اور بندوں کے لحاظ سے تو ہم فیس ویلیو پہ چیزوں کو دیکھیں گے. یعنی کہیں ایسا تو نہیں ہو رہا کہ ایک ایسی لانڈری اور فیکٹری آ گئی ہے جو دہشت گردوں کو دھو دھلا کر صاف ستھرا کر دیتی ہو. یہ سب چیزیں آبزرو کرنے کی ہیں، لیکن سر دست ہم عوام کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، عوام کے مسئلے کو حل کرنے چاہ رہے ہیں. اس کو کوئی ہماری الیکشن کمپین سمجھتا ہے تو سمجھے، اس کو کوئی ہماری خدمت سمجھتا ہے تو سمجھے. ٹھیک ہے. حافظ صاحب آخری سوال ہے، یعنی میں آپ کی اس بات سے یہ بات سمجھوں میں کہ جماعت اسلامی جو ہے وہ پاک سرزمین پارٹی سے بات چیت کر سکتی ہے، لیکن ایم کیو ایم پاکستان جو ہے اس کو ابھی آپ ٹیسٹ کر رہے ہیں کہ یہ کہیں لانڈری فیکٹری نہیں بنی ہوئی. یہ بات یہ کہہ رہے تھے آپ؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں ہماری بات چیت ہر پولیٹیکل، دیکھیں نا، ہمیں سندھ حکومت نے، پیپلز پارٹی نے ہمارے لوگوں کو گولیاں تک ماری نا، لیکن جب ان کے وزیر ہمارے دفتر میں آئے تو ہماری عزت بن گئے کہ وہ مہمان تھے اور ہم نے ان سے کہا کہ یہ ظلم کیا کیا آپ نے ہمارے خلاف. گویا پیپلز پارٹی سے بھی ہم نے بات چیت کی نا. تو پولیٹیکل پارٹیز غلطی بھی کرتی ہیں تو ان سے بات چیت کی جاتی ہے، لیکن جب مافیاز بن جاتی ہیں اور را کے کہنے پر کام کرتی ہیں اور شہر کو بلاک کر دیتی ہیں تو پھر ان سے کیسے بات چیت ہو سکتی ہے؟ اس لیے جو بھی اس عمل میں شریک رہا ہے 25 سال، کوئی بھی پارٹی، اس کو ابھی ہم پرکھ رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ کہیں وہ اس طرز سیاست کو کنٹینیو کرنے کے موڈ میں تو نہیں ہے، وقتی طور پر جو ہے وہ اپنے آپ کو صاف ستھرا کر کے. تو یہ تو ایک آبزرویشن ہے. باقی جو ہم سے رابطہ کرتا ہے ہم سے بات کرتے ہیں. بہت واضح بات کی ہے، بہت واضح بات. سماجی طور پر رویے ہونے چاہیے پولیٹیکل پارٹیز میں، وہ جاری ہیں. بالکل صحیح. امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان صاحب میرے ساتھ تھے. اور اسی کے ساتھ جو ہے وقت ختم ہے آج کے پروگرام کا. کل آپ نے 8 بجے نیوز پہ مجھے جوائن کرنا ہے. بہت ساری اہم ڈیولپمنٹس اس ہفتے ہوئی ہیں، ان پہ ہم نظر ڈالیں گے، صرف پاکستان کے اندر نہیں، خطے کے اندر بھی. تو کل ملتے ہیں، اجازت دیجیے.